أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین و سامعین، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کی اس خاص ویڈیو میں بات کریں گے خواب کے اندر ریل گاڑی دیکھنے یا پھر اس میں سفر کرنے کے حوالے سے. خواب کے اندر ریل گاڑی میں سفر کرنا کسی لمبے سفر پر روانہ ہونے پر دلالت کرتا ہے، اپنے گھر سے بیگانہ ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر ریل گاڑی سے سفر کرتے ہوئے اترنا اگر بیمار ہے تو شفا پانے پر دلالت کرتا ہے، خیر سے گھر آنے کی دلیل ہے، آرام پانے کی طرف اشارہ ہے. خواب کے اندر ریل گاڑی کا دیکھنا کسی عزیز کے سفر سے آنے پر دلالت کرتا ہے. ناظرین و سامعین، اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں، اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.